بس خاموش نا سارے خاموش ہوں بھی تو خیر ہے بڑے بھائی آسنا نچل سی ہے تو بات کر نہ بات لا لے مطلب روٹی تو پہلے ماسا روٹی خان سے سر ابھی سر سر چودھری گانا سنائے گا سر سر چودھری گانا تو پھر آؤ ڈانس کرے گا نعمان ڈانس کرے گا اور سر نعمان ڈانس کرے گا چودھری Ah
ہے اس کی بہت اعلیٰ کچھ بھی سنا دے سمجھ آ جائے گی سب کچھ ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں۔